नून लीगी कन टुटे दोस्त ने फोन किया कि अगर आप स्टेज पे आज तकरीर करें तो मैं आ जाता हूं जलसे में। अब खुशकिस्मती है कि मैं भी इत्तेफाक है, हुस्न इत्तेफाक है कि मैं भी यहाँ मौजूद हूँ और वो कन टुटा भी मेरे सामने मौजूद है। लेकिन दोस्तों, मैं बाकी मुस्लिम लीगियों से, बाकी सारी जितनी जमातों से मुंसलिक लोग हैं उनसे माजरत करता हूँ कि ये कोई एक जमात का जलसा नहीं है। इसका सिरा तो यकीनन सर पे है, तहरीक इंसाफ का सरदार सत्यन खान के सर पे है, लेकिन ये काम जो है वो सब के लिए हो रहा है, अवाम के लिए हो रहा है। और वो दोस्त जो आज इस जलसे में मेरी गुज़श्ता ज़माने की घन गरज सुनना चाहते थे, वो नामुमकिन है, क्योंकि ये कोई इंतखाबी जलसा नहीं, ये एक अवामी इज्तिमा है जिसमें तमाम जमातों से मुंसलिक मौजूद हैं। हम उनका भी एहतराम करते हैं, उन्हें भी हम खुशामदीद कहते हैं और हम बड़े वसीउल कलब लोग हैं। हम इज्जत अफजाई करते हैं कि वो जहाँ आए हैं, ये उनके लिए भी ये मंसूबा है। आप इस बात पे गवाह होंगे, बचपन से हम भी ये सुनते आए हैं कि हम अपने अवामी नुमाइंदों से ये शिकवा रखते थे कि फलां ने किया क्या है। हर एक के बारे यही सवाल होता था हमारा और यही फिक्रा बोला जाता था, आज भी शायद बोला जाता है कि फलां ने या फलां नुमाइंदे ने किया क्या है। आज मैं आज से पूछता हूँ कि आज आप खुदा को गवाह करके कह सकते हैं कि सत्यन खान ने क्या कुछ नहीं किया। कुछ मांगने या कहने को रह नहीं गया कुछ पीछे। सड़कें देखें तो मेरा ख्याल है कि जार बिछ गए, कहीं आप ये उंगली नहीं उठा सकते कि काश ये सड़क भी बन जाती। और ये जिसका आज हम इफ्तिताह करने जा रहे हैं, ये तो किसी ने नहीं रहना, वक्त के साथ गुजर जाना हर किसी ने, लेकिन सरदार मोहम्मद सत्यन खान, ये जिसकी बुनियाद, जिसका आगाज, जिसका इफ्तिताह मंसूबे का आज आप कर रहे हैं, ये नस्ल दर नस्ल तारीख में आपके क्रेडिट पर रहेगा। और हमारा हक तो वैसे भी मेरा ख्याल है ज्यादा बनता था अल्लू वाली, ये कई लोगों को पता नहीं है, तो आपको मालूम होना चाहिए कि अल्लू वाली सरदार सत्यन खान का नान का शहर है। और आज सरदार सत्यन खान ने अपने नान के शहर की लाज रखी है और अपना पोता होने का, नवासा होने का हक अदा कर दिया है, और ये तारीख में इंशाल्लाह इनका नाम जिंदा रहेगा। एक आज बात खत्म करके मैं इजाज़त चाहता हूँ कि खान साहब, ये कुछ दोस्तों को पता चला है शायद कि मैं स्टेज पे आ रहा हूँ, मुझे भी मालूम नहीं था, तो एक दो चीज़ें उन्होंने मेरे कान में आके पुर किए हैं कि आप ये इनका जिक्र कर दें। एक तो मैं अपनी तरफ से कर रहा हूँ कि वो कई बार आपसे पहले जिक्र हुआ है और आपने कोशिश भी की है कि ये हमारा अल्लू भाई का कब्रिस्तान है, वहाँ तक टफ टैल का मनसूबा आपने मंजूर करवाया था, मेरे ख्याल फंड भी रिलीज हो गया था, लेकिन किसी वजह से वो पाया तकमील तक नहीं पहुंचा। तो अल्लू वाली का ये दरीना मुतालबा है और वो तकलीफ है कब्रिस्तान तक जाने में, वहाँ टफ टैल की जो है ना ये मनसूबा ये मुकम्मल करवा दें। और दूसरी गुजारिश ये है कि इस सड़क की अफादियत जो है ना मेरे ख्याल बढ़ जाएगी अगर आप द्वाबा शहर में इसको इंटरलिंक कर दें, जो नहर के साथ सड़क बनी है उसके साथ जो द्वाबा शहर में से गुजरी है वहाँ टफ टैल लग जाए या पुख्ता सड़क बन जाए। और इससे आगे जो दूसरा जाल का जो फाटक है वहाँ भी इसको इंटरलिंक कर दें, दोनों सड़कों को, नहर वाली सड़क की और इसके साथ, तो मेरा ख्याल है इलाके के मकीनों को बहुत ज़्यादा फायदा पहुँचेगा। और अल्लू वाली के शहर का मुतालबा है जनाब खान साहब के, यहाँ पानी की किल्लत है, इनके मोगे का मसला है, कोई 20,000 मेरा ख्याल एकड़ जो है वो बंजर होता जा रहा है, उसके लिए ये बार बार ये आवाज़ पहुँची हुकाम बाला तक, लेकिन ये काम नहीं हो रहा। जो अल्लू वाली के मोगे का और चक नंबर 1 की नहर से जो मोगा या वहाँ से पानी का बंदोबस्त हो सकता है, उसकी तरफ भी इसी तरह तवज्जो फरमाएं जिस तरह ये आज सड़क बना के आप लेके जा रहे हैं क्रेडिट। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। और आप लोगों के लिए आखिरी फिक्रा, हम वक्त गुजार चुके हैं, जिंदगी गुजार चुके हैं, हमने सर्द गर्म देख लिया है। एक बात मेरी आज पल्ले बांध लें, नौजवानों से मैं बात कर रहा हूँ, आखिरी बात कि दोस्तों पाकिस्तान के साथ बहुत कुछ हो चुका, वो कुछ हो चुका जो नहीं होना चाहिए था, लेकिन एक म्यार मैं आपको बता रहा हूँ, उस म्यार पे जो पूरा उतरे आप आंखें बंद करके उसकी पैरवी करें और उसको ब्रॉडकास्ट करें। और म्यार क्या है
کہ پاکستان پر حکومت وہ شخص کرے، پاکستان پر حکومت وہ شخص کرے جس کا کاروبار ملک کے باہر نہ ہو، ملک کے اندر ہو، جس کا مرنا جینا ملک کے اندر ہو، جس کی جائیداد باہر نہ ہو، جس کا کاروبار ملک سے باہر نہ ہو، اس کا سب کچھ یہاں موجود ہو، چاہے عمران ہے، چاہے نواز شریف ہے، چاہے مولانا فضل الرحمان ہے، جو بھی ہے جس کو آپ پسند کریں، لیکن اس معیار پہ جو بھی پورا اترے کہ جس کا مرنا جینا پاکستان کے لیے، کاروبار اسی میں ہو، پیسہ یہاں ہو، جائیداد یہاں اور باہر نہ ہو، تو وہ پاکستان کے لیے مخلص ہو سکتے ہیں، ورنہ کوئی آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہو سکتا، وہ صرف اپنی خیر منائے گا۔ تھینک یو ڈاکٹر شاکر دا آخری فکرہ چلن ڈیوا ہے جیڑی گل نہ کیتی ہو یاد رکھا ہے، اور اس پنڈال کو سجانے میں بہت ہی خوبصورت کردار تحصیل پپلا پاکستان تحریک انصاف کے نائب صدر رانا راشد نوجوان قیادت یہاں پر موجود، صرف 1 منٹ ہے اپنے خیالات کا اظہار کرنے کے لیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ سردار محمد سبطین خان صاحب، میں لمبی چوڑی باتیں تو نہیں کرتا، وقت کی قلت ہے، لیکن ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور شکریہ کیسے ادا کریں، ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ یہ جو لوگ آپ کی محبت میں، یہ اپنی پارٹی، یہ اپنی سیاسی، یہ اپنے سارے اپنا وجود چھوڑ کے آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کا عزم کیا ہے، انہوں نے آپ کے ساتھ یہ ثابت کیا ہے کہ آج کے بعد الو والی سے، جو الو والی کے پہلے نمائندے تھے، وہ نہیں ہوں گے، سیاسی موت مر چکے ہیں، اور آج کے بعد یہ گھر سبطین خان کا ہے، اور انشاءاللہ آج کے بعد کبھی بھی، جیسا کہ فرسٹ ٹائم پہلی بار 2018 میں آپ یہاں سے جیتے تھے، ون کیا تھا اچھی لیڈ سے، اور انشاءاللہ یہ ہم برقرار رکھیں گے، اگلے انشاءاللہ 20 سے 25 سال آپ کا اس کا شکریہ ادا کریں گے، آپ کی محبت کا ثبوت دیں گے۔ باقی جو آپ نے بات رات مجھے کی، وہ میں بات 6-7 منٹ کی تھی، نہیں کر سکتا، لیکن مال تو کیا، ہماری جان بھی آپ پہ قربان ہے خان صاحب۔ یہ لوگ، یہ آپ کی محبت میں، یہ آپ کو دیکھنے کے لیے، یہ آپ کو ترستے ہیں کہ ایسے لیڈر ہمیں پہلے کیوں نہیں ملے، ہم پہلے کہاں تھے، ہمارے ذہن میں یہ سوچ کیوں نہیں آئی۔ یہ عمران خان نے ان کو شعور دیا، یا آپ نے پورا کر کے دکھایا۔ خان صاحب، بنڈل آف فینس، جی آئینو، خوش آمدید، ہم آپ کا دل کی عطا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم شکریہ ادا نہیں کر سکتے، لیکن ایک اور مطالبہ چھوٹا، آپ کے لیے چھوٹا تھا، ہمارے لیے بہت بڑا۔ خان صاحب نے ایک ڈاکٹر شراوگن صاحب نے آپ کے پاس مطالبہ رکھا ہے، ایک میرا مطالبہ تھا جو 2018 میں آپ نے منظور، آپ نے حامی بھری تھی، رات آپ نے خوشخبری دی ہے، وہ 2,90,00,000 روپے کا رانا راشد محمود کا نام تھے، جو آپ نے منظور کیا، اس کا کائنڈلی اعلان کر کے جائیں۔ شکریہ شکریہ شکریہ، بہت شکریہ رانا راشد نوجوان قیادت، خوبصورت انداز ان کا۔ اور میں یہاں پر عرفان دھروئی، ملک فیصل دھروئی اور دھروئی برادری، رانا برادری، جتنی بھی یہاں پر برادریاں موجود ہیں، سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور دعوت خطاب کے لیے میں دعوت دوں گا فرزند پپلا، جن کے فیصلے بولتے ہیں، جن کے نام بولتا ہے اس علاقہ میں، بلکہ ڈسٹرکٹ میاں والی اور اس کے باہر بھی نام لیا جاتا ہے، تو یقینی طور پر لوگ دیکھنا بھی جاتے ہیں کہ وہ کون سی شخصیت ہے جن کے ایسے فیصلے ہیں۔ تو میں دعوت خطاب کے لیے یہاں پر بلاؤں گا اپنے بھائی شہدل خان صاحب کو کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں، اور آپ نے بھی ثابت کرنا ہے کہ آپ کی محبت کیسے ہوتے۔ السلام علیکم بھائی، بزرگوں، دوستوں، سارے مارکا السلام علیکم۔ ماشاءاللہ بڑا اچھا استقبال کی تو ازالو والی ساریاں برادریاں تے بڑے مشکور ہیں۔ تے دوسری گل یہ بھائی، لمبیاں گلاں نہ کریں دے بھائی، اجاز منڈے ہی کھلوتے ہیں، اس تو ہی بندے لڑے بیٹھے بھائی 2 منٹ دے بہت لمبے تھی ویندے تے بلے کہ جناب پہلو موقع دسا انشاءاللہ اگلے الیکشن لیڑے پڑے کوئی پریشان نہ تھی، کہتا پورا گھنٹہ اسی انشاءاللہ اگلے الیکشن میں۔ میری گزارش ہے کہ بھائی آج کل عوام بڑے باشعور ہیں الحمدللہ،
سوشل میڈیا دا دور ہے، ہر کن پتہ ہے بھئی کیڑا کیڑا کام کرے گا۔ اس ہفتے مخالفت دے ہوتے تنقید بالکل نہ کریں دیں، لیکن یہ گل ہے بھئی الحمدللہ چشتین خان جڑے کام کرائے یہ واقعی تاریخ دا ایک حصہ ہے۔ اللہ کا بھی تھوڑی خدمت کرنے دی توفیق دے وے کہ سارے بھراواں دے مشکور ہیں کہ وہ گل ہے بھائی میں اپنی گل کو کیسا کہ تھوڑا شکریہ ادا کروں بھائی تو ہر کی گل دے قائل ہیں تے کدی لامبیاں دے وچ اساں پے بڑی مہربانی جناب، بڑی شکریہ۔ خیر بہت شکریہ شیر دل خان کے لیے، خیال صاحب خوبصورت انداز ان کا۔ اور میں یہ ضرور کہوں گا کہ مقروض ہوں میں آپ کی محبت کا، مقروض ہوں میں آپ کی محبت کا، تبھی تو راہ سے کانٹے ہٹاتا رہتا ہوں۔ سردار محمد سلطان خان کے